کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی شامیوں نے اس طرح قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی شامیوں نے اس طرح بدلے لیے مظلوم سے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی خود ہی اندازہ کرو تم میری حالت دیکھ کر خود ہی اندازہ کرو تم میری حالت دیکھ کر زخم تھے کتنے لگے ہوں گے تیرے قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی مگر پوچھے کہ غازی زین سے کیسے گرا مگر پوچھے کہ غازی زین سے کیسے گرا کس طرح بولوں کہ کیبل گرا بے دست تھا اللہ جانے دفن تھا کیسے کیا سجادے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی مگر پوچھے کہ غازی زین سے کیسے گرا مگر پوچھے کہ غازی
زین سے کیسے گرا کس طرح بولوں کہ موقع بل گرا بے دست تھا اللہ جانے درد تھا اللہ جانے درد تھا کیسے کیا سجاد ہے بن گئی اسغر کے جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے حال زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی بن گئی اسغرگ جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اسغرگ جیسی قبر بھی عباس کی باد غازی بن کے قیدی شام میں زینب گئی باد غازی بن کے قیدی شام میں زینب گئی اسغرگ جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اسغرگ جیسی قبر بھی عباس کی قید خانے میں سکینہ جب بھی کہتی تھی چچا قید خانے میں سکینہ جب بھی کہتی تھی چچا درد تب بڑھتا تھا اما اور بھی سجاد کا رکھ سر گھٹنوں پہ ہو رکھ سر گھٹنوں قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اسغرگ جیسی قبر بھی عباس کی جو میری چادر تھے اما کٹ گئے وہ ہاتھ ہی میری چادر تھے اما کٹ گئے وہ ہاتھ ہی وہ گرا تھا زین سے جب القمہ کے ساتھ ہی کلمہ گو خیمے جلا کلمہ گو خیمے قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اسغرگ جیسی قبر بھی عباس کی تیر سے زخمی کیا اسغر کبھی پیاسا گلا تیر سے زخمی کیا اسغر کبھی پیاسا گلا
ٹکڑے قاسم کے ہوئے میری نظر کے سامنے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی کیا بتاؤں کس قدر صدمے اٹھا کر آئی ہوں بتاؤں کس قدر صدمے اٹھا کر آئی ہوں کربلا میں اس کا چہلم بھی منا کر آئی ہوں اپنی آنکھوں سے وہ منظر اپنی آنکھوں سے کے جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنین سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی تب یہی پہلا سوال عباس کی مادر کا تھا تب یہی پہلا سوال عباس کی مادر کا تھا ہے کہاں میرا حسین اتنا بتا دو اب ذرا بولی زینب باد غازی بولی زینب باد اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی کس طرح ام البنی سے ہائے زینب یہ کہے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس کی شامیوں نے اس طرح شامیوں نے اس طرح بدلے لیے مظلوم سے بن گئی اصغر کے جیسی قبر بھی عباس